करते हैं वालिदैन के साथ औलाद के कितने नारवा थे। एक बहुत बड़ा फ़लसफ़ी अपने वालिद को ज़द्दोकोब कर रहा था। उस समाज के पढ़े लिखे बेटे से सवाल हुआ कि इस बूढ़े का जुर्म क्या है। तो उसने कहा कि मैं आलम बाला में था तो इसने मुझे आलम असफल में धकेल दिया और अब ये इसी लायक है कि इसको मारा जाए। अबू अला मुर्रा एक बहुत बड़ा दानश्वर मरने लगा तो सवाल किया कि जब तू मर जाए तो हम तेरी कब्र के कतबे पर क्या लिखें। बेडंगी सी बात की। इसने कहा कि लिखना कि ये वो है जिसको इसके वालिदैन ने जन्म दिया, लेकिन ये गलती इसने नहीं की, शादी नहीं की थी, बीवी बच्चे नहीं थे। तो इस्लाम से पहले वालिदैन के साथ औलाद के रवैये इंतहाई तलख थे और हमें तालीम दी गई। अल्लाह अपनी इबादत के माँ बाद हमसे तकाजा करता है कि तुम वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह की रज़ा वालिदैन की रज़ा में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिदैन की नाराज़गी में है। जिसने माँ बाप को राज़ी रखा उसने अल्लाह को राज़ी किया और जिसने माँ बाप को नाराज़ किया उसने अल्लाह को नाराज़ किया। भाईजान, निशान लगाना है उस बेटे पे जो फर्मा बरदार है और उस बेटे पे भी निशान लगाना नहीं भूलना जो नाफरमान है। आपको दुनिया में रिजल्ट मिलेगा। फर्मा बरदार बेटा जिएगा शान से, मरेगा ईमान से, और जो नालायक होगा, नाफरमान होगा, खिदमत से जी चुराने वाला होगा, दुनिया में भी जलील होगा और जब दावरे महशर जो क़यामत का मुनसिफ है उसके सामने जाएगा तो भाईजान नाफरमान को सवाए जिल्लत के और कुछ भी नहीं मिलेगा। आज से तकरीबन 1.5 अशरा पहले की कहानी है। मैं एक सफ़र में था तो मुझे सरे राह सड़क किनारे एक बूढ़ा मिला। उस बूढ़े की उम्र तकरीबन 80 बरस थी। दूध की तरह सफ़ेद दाढ़ी, हाथ में असा, सर पे कपड़ों की गठड़ी, चिलचिलाती कड़कती धूप। उस बूढ़े का सारा बदन पसीने से शराबूर था। गुजरते मेरे कदम रुके मैंने साथ बिठा लिया और मैंने महसूस किया कि ये बूढ़ा जख्मी है और ये जख्म किसी पराये ने नहीं, अपने ने दिए हैं। और आप जानते हो कि अपनों के जख्म कितने गहरे होते हैं। तमाम उम्र सहारों की आस रहती है, तमाम उम्र सहारे फरेब देते, अपने कमर तोड़ देते हैं। मेरी उलझी बातें थी। मैंने सवाल किया कहाँ के इरादे हैं, मुझे मंजिल से आगाह करते हैं। मैंने गुजारिश की, करीब लारी अड्डा था, गाड़ी पे बैठ जाते। उस बूढ़े की आवाज़ थोड़ी सी कमज़ोर हुई। मुझे कहते मेरे पास किराया नहीं है। मैंने कहा बेटे को साथ ले लेते। बस बेटे का कहना था कि बूढ़े का लहजा टूट गया। छम छम आंखें बरसने लगी, होंठ कप कपाने लगे। मुझे रो के कहते मौलवी साहब आज बेटे ने घर से निकाल दिया है। बाप को नहीं, ओ भाई, रब की रहमतों को निकाल दिया। ये नाराजगी ना तो अर्श का रहमान हमसे नाराज हो जाएगा और अगर ये राजी हैं तो अल्लाह राजी है। आपने उलमा से एक बार नहीं 1000 बार ये वाक़या सुना है। मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अल्लाह से अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा। एक आम से शख्स का नाम लिया गया कि फलां कसाई। उसका अमल ढूंढने के लिए उसकी दुकान पे आए। अपने बारे में खबर नहीं दी कि मैं अल्लाह का नबी मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। उसके मेहमान बने और उसके घर आए। अच्छा, जब घर दाखिल हुए तो ऐसा नहीं हुआ कि वो नजरें चुरा के पीछे हुजरे में चला गया हो। उमूमन रवैये लोग बर्गर बोतल छपा के ले जाते हैं। देखिए, इसका मतलब ये भी नहीं कि आप बीवी की खिदमत ना करो, जरूर करो। आपकी खातर माँ बाप, बहन भाई, सहेलियां छोड़ के आती है, उसकी खिदमत हमारे कंधों पे है। लेकिन मेरा कहना है भाई, जिन्होंने पाला पोसा जवान किया, हमें यहां तक ला के खड़ा किया, माजरत से कहूंगा, उनसे ये 100-200 रुपया छुपा के ले जाते हुए क्या हमें शर्म नहीं आती? क्या हैसियत और उसकी औकात है? खैर, मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते घर दाखिल हुआ तो मैंने क्या देखा। उसने सबसे पहला काम यह किया, लकड़ियां जमा की, आग जलाई, उस पे हंडिया रखी और अपने हाथों से खाना बनाया। जब खाना तैयार हुआ तो चारपाई पे एक कमजोर सी बुढ़िया थी, उसे उठाया और नवाले तोड़ तोड़ के उसके मुंह में रखे। जब उस बूढ़ी माँ ने खाना खा लिया तो वो कुछ कहने लगी। मूसा अलैहिस्सलाम पूछते हैं ये कौन है? कहा माँ जी है। फरमाया ये कुछ कह रही है। ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। कहते माँ कहती है अल्लाह
जन्नत में तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम का पड़ोस अता फरमाए। ताज्जुब से कहता है भाईजान आप बताओ ना, कहाँ अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम और कहाँ मैं? तबीयतों में नशा पैदा हो जाएगा जुमला सुनोगे तो। आप फरमाते इधर देख, मैं तेरे सामने खड़ा हूं, मैं तेरे सामने खड़ा हूं। ये खिदमत है भाई जो जन्नत में नबी की रफाकत देती है। माँ बाप की कदर दोस्तों, माँ बाप की जिंदगी में जिंदा हैं तो उनकी जिंदगी में कदर करो, और जिन्होंने जिंदगी में कदर की भाई उनकी कदर बहाल। मेरे नबी यमन की तरफ मुंह करते हैं, कमीज के बटन खोलते हैं, लंबे लंबे सांस लेते हैं और क्या फरमाते हैं? मुझे यमन की तरफ से यार की खुशबू आती है। जानते हैं वहां कौन थे? हजरत अवैस करनी रदी अल्लाह तआला अन्हु। यार सारी जिंदगी हुजूर से मुलाकात नहीं कर सके, शर्फे सहाबियत से मुमताज नहीं हो सके, लेकिन उन्होंने खैरुत ताबईन का लक़ब पाया। एजाज मिला कैसे? मां थी, आंखों से नाबीना थी, पीछे कोई खिदमत वाला नहीं था, खिदमत रोक लेती है। मेरे नबी सहाबा से फरमाते तुम्हें जब कभी अवैस मिले ना तो उससे कहना कि मेरी उम्मत की मगफरत की दुआ करना। बेटे फर्मा बरदार हो तो वो मुस्तजाब दावत बनते हैं। सुनिएगा दोस्त, जन्नत पे रोक लिया जाएगा वैसे करने को, और हुक्म होगा पीछे पलट के देखो, हजारों नहीं लाखों लोग होंगे। इख्तियार क्या होगा? जिस तरफ उंगली का इशारा होगा, और उस इशारे में थोड़े लोग नहीं लाखों होंगे। इख्तियार ये है कि अपने साथ जन्नत में ले जाओ। ये खिदमत का सिला है। बायजीद तसव्वुफ के 10 बड़े इमामों में एक इमाम का नाम है। एक दिन वालिदा से कहा माँ अगर आप नाराज ना हो तो एक गुजारिश है। माँ ने कहा बेटा बोलो ना। कहा माँ मेरी आरजू है कि मैं अपने अल्लाह को राजी कर लूं और आप मुझे अपने हक माफ कर दो। माँ साबिरा थी। कहा बेटा शौक से जाओ, हसीनों के ख्वाब नहीं देखे कि माँ को नाराज किया। माँ से रुखसत इस बात की चाहिए कि अल्लाह को राजी करना है। जंगलों में, ब्याबानों में, वीरानों में, गारों की तन्हाइयों में उसका नाम लिया, इतना नाम लिया, इतना नाम लिया कि हस्ती ही मिटा दी। उठदी बैंदी टुरदी फिरदी, सुते आते जाग दी, नाम जपदी रोते खपदी, वेह सुर इस राग दी, नाम जपिया कुर्ब मिलदा, नाम दी कर पूरी साम, शीशी विच कस्तूरी जेकर फिर जरूरत काग दी। इतना नाम लिया कि दोस्त हस्ती ही मिटा दी। 12 साल बुस्ताम के जंगलों में तड़पने वाला। आप फरमाते एक दिन मैं सफर में था तो सरेरा घर आया, मेरा जी चाहा कि मैं माँ की कदम बोसी करता चलूं। सर्दियों की ठिठुरती रातें थी, यही मौसम होगा। फरमाते कि मैं दस्तक देने लगा तो आवाज आई बायजीद ठहरो ना, रुको ना, थम जाओ ना। अगर मां को सुख नहीं दिया तो दुख भी तो ना दो। ये वक्त उनके आराम का है। आवाज हमसाये ने दी, आवाज किसी फरिश्ते ने दी, और नहीं दोस्त ये आवाज जमीर की थी। और इस एहसास ने रोक लिया कि चलो जब मां बेदार होगी तो कदम चूम के मंजिल की तरफ बढ़ूंगा। फरमाते हैं कि तहज्जुद का वक्त हुआ, नाली से पानी बाहर आया। मैं जान गया कि अम्मा जी नमाज तहज्जुद के लिए बेदार हो गई हैं। दस्तक दी, मां बाहर आई। मां ने मेरी हालत को देखा, तन पे पैरहन फटा, दाढ़ी में राख अटी और एड़ियां भी फटी थी। मां ने मुझे देखा और कलेजा पसीज आया और यूं हाथ उठा के कहा अल्लाह मैंने बायजीद को तेरी राहों में भेजा था और तूने अभी तक इसको अपना कुर्ब नहीं अता किया। बायजीद कहते वल्ला ये मां के मीठे बोल थे कि मेरी एक तसव्वुफ की मंजिल जो चिल्लों और मुराकबों से भी हल नहीं हो रही थी, मां के हाथ उठने की देर थी कि मेरी रुकी हुई मंजिल उसी वक्त हल हो गई। आप फरमाते अल्लाह मैं तुझे जंगलों से ढूंढ रहा हूं, तू तो मेरी मां के पास रहता है। जिसने जो पाया जितना पाया मेरे भाई खिदमत से पाया, एहतराम से पाया, अदब से पाया। मैंने एक बूढ़े को पढ़ा इब्ने कसीर में, एक वो बूढ़ा पिछली उम्मतों से ताल्लुक रखता है। बूढ़ा जिंदगी मौत से लड़ने लगा, बोलो बराज चारपाई पे, 4 बेटे रखता था। यहां रुक करके एक बात अर्ज करूंगा, वालिदैन और औलाद के माबैन राबता कितनी देर होता है? जो हमारे मुशाहिदे में आया उतनी देर जितनी देर तक हम इनसे अपनी जरूरियात पूरी करते हैं। जब परपुर से हम निकालते ना, कमाने के काबिल हम होते हैं, तो माँ बाप के साथ राबता तकरीबन खत्म हो जाता है। बुढ़ापा एक इम्तिहान है और उससे बड़ा इम्तिहान कि बंदा बुढ़ापे में बीमार हो जाए, कि नवाला तोड़ के मुंह तक न ला सके, कदमों से चल के वॉशरूम तक न जा सके। औलाद के कंधों पे वालिदैन की खिदमत आ जाए तो कितना मुश्किल होता है। एक हफ्ता नहीं गुजरता, हमारे पास आते मस्जिद में, मौलवी साहब दुआ करो, अब्बा जी बड़े ही औखे ने, अम्मा जी बड़े ही बीमार ने, दुआ करो अल्लाह उनको पर्दा दे दे। आशिकों की तरह खिदमत करो, दौलत को झोंक दो
تمہاری خاطر پردیس کے دھکے کھائے, تمہاری خاطر فیکٹریوں میں 18 گھنٹے کام کیے, تمہاری بوڑھی ماں نے گھر میں سلائی مشین چلائی, نظر والی اینک لگ گئی, شہر میں آ کے پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا ہے. کوئی ہمیں بڑا دیکھنے کی ہارنے والے آج وہ مشکل میں آئے تو ہمارے رویے کیا ہیں؟ ہم نے کہا مولوی صاحب دعا کرو اللہ ابا جی اور اماں جی نو پردہ دے دے. یہ رویے ہم نے دیکھے, اور بوڑھے بھی آتے ہیں ہمارے پاس, وہ بھی کہتے ہیں مولوی صاحب دعا کرو اللہ چلنا پھر دے لے جائے. اچانک موت سے میرے نبی نے پناہ مانگی ہے, اس میں توبہ کی توفیق نہیں ملتی. یہ اچانک کیوں مرنا چاہتا ہے بھائی جان؟ اس کے سامنے کچھ تلخ حقیقتیں ہیں, کیونکہ اس نے اپنے بوڑھے بھائی اپنے بھائی کو, اپنے دوست کو تڑپتے دیکھا تھا. ظاہر ہے جب دولت آتی ہے, فراوانی آتی تو دیہاتوں میں چھوڑ جاتے ہیں, خود شہروں کا رخ کرتے ہیں, اور یہ دیہاتوں میں صدقہ خیرات کھانے لگے, بھیک مانگنے پہ مجبور ہوئے, اور بستر علالت پہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے ہی دنیا سے چلے گئے. اور یہ اس لیے سے کہتے ہیں کہ دعا کرو اللہ چلتا پھر دے لے جائے. تو خیر اس بوڑھے کی کہانی سنانے لگا ہوں جو 4 بیٹے رکھتا تھا. بوڑھا زندگی موت سے لڑ رہا ہے. جو سب سے چھوٹا تھا, سعادت مند تھا, بھائیوں کو جمع کیا. اس نے کہا والد بیمار ہے اور انہیں خدمت کی ضرورت ہے. عجیب سا فیصلہ ہے, اگر والد کی خدمت میں کروں تو وراثت سے مجھے کچھ نہیں ملے گا, اور اگر آپ کرو تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا. تینوں نے نظریں ملائی, دولت کے بھوکے تھے وہ دولت لے اڑے, اور اس کی آرزو تھی کہ میں اپنے والد کی خدمت کروں. اور اس نے پھر تا دم آخر جب تک باپ زندہ رہا خدمت کی. اچھا جب باپ دنیا سے گیا تو بیٹے پہ راضی تھا. ہمارے دیہاتوں میں جب ہمارے بوڑھے والدین راضی ہوتے تو ایک جملہ کہتے ہیں, یقین جانو مرنے تک اس کا نشہ نہیں اترتا. اور میں کہتا ہوں مرنے سے پہلے اپنے ماں باپ سے وہ جملہ ضرور کہلوائیے گا, لیکن عمل اور رویے سے. راضی ہو کے کیا کہتے ہیں, جا پتر تینوں ستی حیرانے. وہ بوڑھا اس حال میں گیا کہ بیٹے پہ راضی تھا. میرے نبی فرماتے جس کا باپ راضی اس کا رب راضی. غربت کی لکیر پہ کھڑا ایک شب سویا, خواب میں ایک اللہ والے سے ملاقات ہوئی. کہا بیٹا فلاں شجر کے نیچے 100 درہم پڑا ہے, اٹھاؤ لے آؤ. سوال کیا اس میں برکت ہے؟ کہا برکت نہیں ہے. کثرت اور برکت میں بڑا فرق ہے. کثرت اور ہے, برکت. ہم نے کثرت والوں کو روتے ہوئے دیکھا, لاکھوں نہیں کروڑوں ہیں, وہ کہتے ہیں آنے کا پتہ ہے جانے کی خبر نہیں. اور ہم نے 25,000 کمانے والوں سے کہا جائے کثرت اور برکت میں بڑا فرق ہے. کہا وہاں 10 درہم ہے, کہا برکت نہیں. کہا تیسرے دن پھر خواب کیا اس میں برکت ہے؟ کہا ہاں اس میں برکت ہے. تو آپ فرماتے میں نے وہاں گیا, درہم اٹھایا, بازار آیا, وہاں ایک دکاندار آوازیں دے رہا تھا 1 درہم میں 2 مچھلیاں گھر لایا, پیٹ چا کیے تو ان سے 2 قیمتی موتی نکلے. ایک موتی لے کے بازار آیا, سونار کو دکھایا. وہ زمانہ بھلا تھا, آج تو لوگ دھا لگا لیتے ہیں نا. اس نے کہا پورے بازار میں اس کی کوئی قیمت نہیں ادا کر سکتا. بادشاہ وقت تک پہنچی, اس نے جواہری بلائی. ایک موتی کی قیمت کیا طے پائی؟ 10,000, 20,000, 25,000, 30,000 درہم. نہیں دوست, ایک موتی کی قیمت 30 خچر, ان پہ جتنا سونا لاد لیا جائے. سونا اٹھایا, گھر لے آیا. بادشاہ نے دوبارہ طلب کیا, کہا اور موتی رکھتے ہو؟ کہا رکھتا ہوں. کہا ریٹ میری مرضی کا. کہا مانگو, کیا مانگتے ہو؟ کہا ڈبل لوں گا. 60 خچر سونا لاد کے گھر لے آیا. یقیناً بادشاہ کے بعد اس شہر کا سب سے امیر ترین شخص وہ ٹھہرا. کون؟ جس نے اپنے بوڑھے باپ کی خدمت کی. دولت سب کچھ نہیں ہوتی دوست, یہ ٹگے سب کچھ نہیں ہوتے. ماں باپ بہت بڑی دولت ہے, لیکن ہم نے اس دولت کی قدر بڑھاپے میں دیکھی ہے جب وراثت تقسیم ہوتی ہے. وراثت تقسیم ہوئی تو 1 انچ پہ بھائی نے بھائی کو ذبح کر دیا. پڑے پانی. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اس دولت کی قدر ہم نے بڑھاپے میں دیکھی جب وراثت تقسیم ہونے لگی. 1 انچ پہ بھائی نے بھائی کو ذبح کیا.
یہ وراثت پہ جھگڑا ہے. ایک جھگڑا آپ کو یاد ہوگا بچپن میں بھی ہوا تھا. ماضی کے دریچوں میں جھانکو، دھندلا سا نقشہ میرے اور آپ کے پاس ضرور ہے. جھگڑا بڑا خوبصورت تھا، کاش کے بڑھاپے میں بھی ہوتا. بڑھاپے میں نہیں ہوا. وہ بچپن کا جھگڑا کیا تھا دوست؟ ماں میری ہے، باپ میرا ہے. ہمارے بھی بچے لپٹتے ہیں اور بڑی اٹکیلیاں کرتے ہیں. تو کاش کے یہ بڑھاپے میں بھی جھگڑا ہوتا، لیکن بڑھاپے میں نہیں ہوا. بڑھاپے میں وراثت پہ. اچھا، جب ماں باپ کی باری آتی تماشا دیکھنے والا ہوتا ہے. کوئی کہتا ہے گھر چھوٹا ہے، اور کچھ نالائق کہتے ہیں میرے خرچے زیادہ ہیں. کتنی گھٹیا بات بیٹا باپ کے سامنے، ماں کے سامنے کہہ رہا ہے. ہم بھی پلٹ کے دیکھے 5-6 بھائی تھے یار، اکیلا کفیل تھا ہمارا باپ. کیا ہماری ماں سے مشورہ کیا کہ 4 کو دارالامان میں چھوڑ آتے ہیں، 2 کی اچھی کفالت کرتے ہیں، ایک جیسا کھانا لباس، ہمارے اسٹیٹس کا بھی خیال رکھتے ہیں. لیکن ماں باپ کی باری آئی تو کہتے ہیں خرچے زیادہ ہیں. اور کچھ نالائق کہتے ہیں یہ بوڑھا کھانستا ہے تو میرے بچوں کی نیند خراب ہوتی ہے. مکافات عمل ہے دوست. بوڑھے ماں باپ کی 4 پئی برآمدے تک لائے ہو تو آنے والے کل میں انتظار کرنا ہوگا. برآمدے میں نہیں ہوں گے، باہر گلی میں پھینک دیے جائیں گے. ماں باپ کی قدر ماں باپ کی زندگی میں. جنہوں نے قدر کی میں نے عرض کیا ان کی قدر بحال، اور جنہوں نے ماں باپ کو دکھ دیا، تکلیفیں دیں، انہیں برادری میں پرے پنچایت میں ذلیل کیا، بھائی جان عرش کا رحمان انہیں کبھی بھی معاف. وہ زندگی سے راستہ مانگیں گے، انہیں زندگی راستہ بھی کبھی بھی نہیں دے گی. میرے نبی فرماتے الا انبئکم باکبر الکبائر، صحابہ میں تمہیں بڑے بڑے گناہوں کی خبر نہ دوں؟ عرض کیا کہ ارشاد فرمائیے. فرمایا الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، وعقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا. اور بھائی بڑے گناہوں میں ایک گناہ ماں باپ کی نافرمانی ہے. باب الفت میں یہ روایت موجود ہے. میرے نبی فرماتے جب میری امت میں 15 بری خصلتیں آ جائیں گی تو فرمائے امت انتظار کرے سرخ آندھیوں کا، زلزلوں کا. انہیں زمین میں دنسا دیا جائے گا اور آسمان سے بھی یالہ باری ہوگی. ان 15 بری خصلتوں میں حضور نے یہ بھی فرمایا تھا کہ جب جو ہے وہ یہ بیویوں کے فرما بردار اور ماؤں کے نافرمان ہو جائیں گے، دوست کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں گے، دوست کو دیکھ کر باہیں پھیلائیں گے، باپ کو دیکھ کے رستہ بدل لیں گے. یار آئے گا کنڈا کھڑکائے گا، جہاں جی چاہے گا لے جائے گا. بوڑھی ماں بوڑھا باپ ترلا کرے گا، پرواہ نہیں کرے گا. فرمایا یہ باپ کے ساتھ بد سلوکی کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ سرخ آندھیاں بھی چلیں گی، زلزلے بھی آئیں گے، اللہ زمین میں دنسا دے گا. جب قوم کا بیٹا ماں باپ کا نافرمان ہوگا تو پھر اللہ اس قوم کے بیٹوں سے ناراض ہو جائے گا، اور یہ ناراضگی کا اظہار ہے. کبھی سرخ آندھیاں، کبھی زلزلے. ایک صحابی نے حضور سے عرض کیا حضور قیامت کب آئے گی، کوئی نشانی؟ تو میرے نبی نے فرمایا تھا جب مائیں ذلیل ہو جائیں گی. اور یہ گھر گھر کی کہانی ہے. کبھی ہمیں تو اچھی طرح یاد ہے، ہم پیچھے پلٹ کے دیکھتے ہیں، کبھی یہ بوڑھے ماں باپ ناراض ہوتے تھے نا، سچی بات ہے، نوالا حلق سے نیچے نہیں اترتا تھا. یہ ناراض ہوتے تھے نا، راتوں کی نیندیں اچاٹ ہو جاتی تھی، اتنی دیر تک چین نہیں آتا تھا جتنی دیر تک منا نہیں لیتے تھے. اور آج ظالم ہوٹلوں سے لا کے کھانا سامنے بیٹھ کے کھاتے ہیں. آج کسی بات پہ اختلاف ہوئے تو منہ پہ تھپڑ بھی مار دیتے ہیں. ماں باپ ڈرتے ہیں. فرمایا جب ماں باپ ذلیل ہو جائیں گے تو پھر قیامت آ جائے گی. اور یہ گھر گھر کی کہانی ہے. ماں باپ زندہ ہیں تو بھائی ان کی قدر کرو. اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو، اپنی امت کو جو ہے وہ ماں باپ کی قدریں سکھائیں. اللہ کے رسول فرماتے جنت تمہاری ماں کے قدموں تلے ہے. اور عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا ادب کر کے بھی بتایا. آپ مصلی امامت پہ کھڑے ہیں اور تا حد نظر اصحاب ہیں. حضور کی آنکھوں میں آنسو تھے اور حضور فرماتے کاش کہ میری ماں زندہ ہوتی. یہ مکی دور نہیں، یہ مدنی دور ہے. یہاں آداب کی آیتیں اتر چکی ہیں، یہاں صحابہ کتار اندر کتار کھڑے ہیں. بھائی جان جس نے دکھوں کا دور دیکھا ہو نا، خوشحالی آئے تو انسان آرزو ضرور کرتا ہے کاش میرے ماں باپ ہوتے تو میرے سر پر عزت کی دستار دیکھتے. میں اور آپ اپنا اپنا ماضی پلٹ کے دیکھ لیں. میں اور آپ کل تک کہاں کھڑے تھے ہمیں اچھی طرح یاد ہے. ایک وقت کا ہوتا تھا، ایک وقت کا ہوتا ہی نہیں تھا. اچار سے روٹی کھا لیتے تھے، گنڈے سے کھا لیتے تھے، گڑ سے کھا لیتے تھے. کسی نے فقیر سے پوچھا بابا سب سے مزیدار چیز کون سی ہوتی ہے؟ اس نے کہا پتر بھوک ہوندی ہے. ہمیں تو یاد ہے وہ غربت کا زمانہ، وہ اجڑے ویران دسترخوان. ویسے غربت امتحان بہت بڑا ہے، غربت انسان کو کفر تک لے جاتی ہے. میں شارع ابراہیم خلیل پہ بیٹھا تھا تو میرے ساتھ ایک احرام سے لپٹا نوجوان آیا. میں نے بے تکلفی سے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. میں نے کہا آپ تھک گئے ہیں؟ کہتے میرا یہ چوتھا عمرہ ہے. میں نے پوچھا کہاں سے ہو؟ کہتے کشمیر سے. حالات پوچھے تو کہتا میرے اپنے خاندان کے 17 لوگ شہید ہوئے، بھتیجوں بھانجوں بھائیوں کے نام لیے. میں نے معاشی حالات پوچھے، کہتے غربت ہے، مجھے بھی کسی نے عمرہ کروایا. اگلی بات جس نے تڑپا دیا وہ کہتا ہے مولانا ایک دعا کیا کرو کہ غربت ایک جگہ پہ نہ ٹھہرے.
یہ گھر بدلتی رہے. وہ کہتا ہے ستم یہ ہے یہ اتنی جلدی گھر نہیں بدلتی. جب یہ گھر نہیں نہ بدلتی تو ہمارے غریبوں کے بھرم ٹوٹتے ہیں. غموں کی دھوپ میں کاٹا ہے زندگی کا سفر, راستے میں کوئی شجرے سایہ دار نہ تھا. ہمارا کہنا کبھی کبھی زمین پہ اترو دوست, شجرے سایہ دار بھی بنو اور شجرے پھلدار بھی بنو. ہستی پلکوں کے نیچے غم بھی پلتے ہیں, مگر کون دیکھتا ہے اتنی گہرائی میں. یاد آتے ہیں وہ گزرا ہوا بیتا ہوا زمانہ بھائی, ایک وقت کا ہوتا تھا ایک وقت کا ہوتے ہی نہیں تھا. آج دسترخوان پہ انواع و اقسام کے کھانے پھل ہیں. انسان آرزو کرتا ہے یار کاش ماں باپ ہوتے تو یہ بہار بھی دیکھتے. یار کبھی زمانہ تھا کہ کوئی گلی محلے میں نہیں ہمیں جانتا تھا. جزاک اللہ جی, آپ تشریف کے. ہمیں کوئی گلی محلے میں نہیں جانتا تھا, رشتہ دار بھی نہیں پہچانتے تھے. اور یہ تلخ حقیقت ہے, غریب کا کوئی رشتہ دار ہوتا ہی نہیں. غریب تو کسی کو کال کرے تو نواب کا بیٹا کال نہیں ریسیو کرے گا. قرض نہ مانگ لے, قرض دے دیا تو واپس کیسے کرے گا. بھائی جان غریب خوددار ہوتے ہیں. ہاتھ پھیلانا شکریہ, آپ مجھے تقریر بولے بہت ہو کافی ہو گئے. وہی کام ہو گیا جو نعرہ تکبیر, اللہ نعرہ رسالت, تاجدار ختم نبوت. ہمارے ہاں ہوتا ہی ہے نا, ہم سمجھتے یہ قرض نہ مانگ لے, قرض دے دیا تو یہ واپس کیسے کرے گا. لیکن ہوتے یہ غریب خوددار ہے یار. وہ رشتوں کی قدروں کو جانتا تھا, یہ چچا کا, یہ تائے کا, یہ ماموں کا بیٹا ہے. لیکن وہ بھول گیا تھا جہاں دولت ڈیرے جماتی ہے نا وہاں رشتے اور قدریں بدل جاتے. ہمیں زندگی میں لوگ ملے, بڑے لوگ ملے, لیکن معذرت سے بہت تھوڑے لوگ ملے جنہوں نے یہ یاد رکھا اپنے آغاز کو کہ میں کہاں سے شروع ہوا تھا اور آج کہاں آ کے کھڑا ہوا. معذرت سے اکثر لوگ اوقات بھول جاتے ہیں. ان لوگوں کے لیے بھائی ایک جملہ ہے, اوپر جانے میں بڑا ٹائم لگتا ہے. اور ہم مشورہ دے دیں جب اوپر جاؤ نا تو راستے میں جو لوگ ملے نا ان کے ساتھ رابطے میں بھی رہیے گا. کیوں؟ اس لیے کہ کبھی کبھی اوپر سے نیچے بھی آنا ہوتا ہے. تو جب نیچے آؤ گے تو یہی لوگ ملیں گے. رابطہ اچھا ہوا زندگی اچھی گزرے گی, اور اگر رابطہ اچھا نہ ہوا تو بھائی کوئی منہ بھی نہیں لگائے گا, تنہا رہ جاؤ گے. اوپر جانے میں ٹائم لگتا ہے لیکن اوپر سے نیچے آنے میں کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگتا. کبھی زمانہ تھا نا بھائی یہ جانتے نہیں تھے, پہچانتے نہیں تھے. آج کسی کا بھتیجا, بھانجا, بھائی, دوست, کزن, کیا کچھ نہیں رشتے. انسان آرزو کرتا ہے یار ماں جی ہوتے, ابا جی ہوتے تو سر پر عزت کی دستار دیکھتے. یار کبھی زمانہ تھا پاس سائیکل نہیں تھا, جہازوں کے سفر ہیں, دوڑتی گاڑیاں ہیں, فلک بوس عمارتیں, بنگلے, پلازے, اللہ نے کیا کچھ نہیں دے دیا. تو انسان آرزو کرتا ہے کاش میرے ماں باپ ہوتے. میرے ایک دوست نے گاڑی لی تو میں نے مبارکباد دی تو وہ رونے لگا. میں نے کہا خوشی کے آنسو ہے یا ماضی کی تلخیاں؟ وہ کہتا ہے ایک زمانہ تھا ماں بیمار ہوئی, اتنے پیسے نہیں تھے کہ ماں کو گاڑی پہ بٹھا کے ہاسپٹل لے جاتا. وہ کہتا ہے ماں کو گدھا گاڑی پہ بٹھایا اور ماں راستے میں ہی زندگی کی بازی ہار گئی. وہ کہتا ہے سب کچھ ہے لیکن ماں نہیں ہے. مرنے والے یہ بات کیا جانے, جینے والوں پہ کیا گزرتا ہے. اپنے کے بغیر زندگی بڑی ادھوری ہوتی. میں 1997 میں قبلہ ثاقب صاحب کے پاس تعلیم حاصل کرنے آیا, شعبہ حفظ میں داخلہ لیا تو میری والدہ نے حضرت کے ہاتھ میں ہاتھ دیا. میری 12 سال عمر تھی تو بس گزرتی اتنا کہا کہ میری آرزو ہے جس طرح ممبر پہ بیٹھ کے اللہ رسول کی باتیں سناتی یہ بھی سنایا کرے. 2 سال بعد وہ دائی اجل کو لبیک کہہ گئی. ہم نے بھی جانا ہے لیکن جانے والے یاد بڑا آتے ہیں, تڑپاتے بڑا ہے. میں ان راہوں کا راہی رہا, میں پورے پاکستان میں جاتا ہوں, عزتوں سے نوازا گیا. لیکن یہ آرزو مچلتی ہے کبھی کبھی کہ کاش ماں جی ہوتے اور وہ کہیں پردے میں بیٹھ کے اللہ رسول کی باتیں سنتے تو میرا قد کس قدر بڑھ جاتا. انسانی فطرت ہے بھائی, وہ آرزو کرتے کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے. اور میرے نبی مصلی پہ کھڑے اور تا حد نظر اصحاب ہیں تو حضور کو ماں یاد آ گئی. اور اللہ, ماں کب بچھڑی تھی؟ جب میرے نبی کی عمر 6 سال تھی. ابوا نامی ایک بستی آئی جہاں سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا آ کر کے رک گئی. بخار نے آ گھیر لیا اور آپ جان گئی کہ یہ بخار میری جان لے لے گا. وقت رخصت ام ایمن سے کہا کہ میرے بیٹے کو باحفاظت عبد المطلب تک پہنچا دینا. اور پھر حضور کو پاس بلایا. ادھر بچپنے کی معصومیت, پیشانی میں نبوت کا نور, اور ماں بیٹے میں کھپ سی گئی. 2 باتیں ہوئیں اور پھر ہمیشہ کے لیے پہاڑوں میں سو گئی. آپ فرماتی بیٹا ہر نئی چیز نے پرانا ہو جانا ہے, ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے. فرمایا بیٹا میں بھی جا رہی ہوں لیکن سنو میرا ذکر باقی رہے گا. فرمایا اس لیے کہ میں تیرے جیسا پاکیزہ اور ستھرا محمد چھوڑ کے جا رہی ہوں.
बस सांसों की माला टूट गई, मोती फिजा में बिखरे। मेरे नबी मां से लिपटे, लिपट के रोए, नन्हे नन्हे हाथों से काले पत्थरों की कबर बनाई, उस पे आंसुओं का छिड़काव किया। जहां तक मां नजर आई, मेरे नबी पलट पलट के उन काले पत्थरों वाली कबर को देखते हैं। मैं 2 दफा गया हूं सैयदा आमिना के मजार पे। मैं पहली दफा 2015 में गया। सहरी का वक्त था, पहाड़ के नीचे था, माहौल खामोश था, हवा का कहीं से कोई एक झोंका भी ना आया। लेकिन जब सैयदा आमिना के कदमों में जा खड़ा हुआ, ऐसा लगा कि अल्लाह ने जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए हो। आज भी जन्नत से ठंडी हवाएं सैयदा आमिना को सलाम करने आती हैं। मेरे साथ कुछ उलमा थे, तो मैंने दोस्तों से कहा कि आज यार हम भी जिस तरह हुजूर मां से बिछड़े थे, पलट पलट के देखा था, उसी अदा को अपनाते हुए यहां से रुखसत चाहेंगे। मैंने कहा चलो आओ पलटते हैं, चलो आओ बिछड़ते हैं। मुझे याद है वो पलटना, वो बिछड़ना, और फिर मुकामे बदर तक हमारी हिचकियां और सिसकियां थमने का नाम ही नहीं ले रही थी। उम्मे ऐमन कहती जब हुजूर को पहाड़ से नीचे लेके मैं आई ना, तो मैंने पीछे पलट के देखा तो हुजूर मेरे साथ नहीं थे। मैं जल्दी से फिर पहाड़ पे चढ़ी तो मेरी आंखें क्या देखती हैं, हुजूर मां के सराने खड़े हैं और वहां खड़े होकर कह रहे थे, अम्मी जी आप तो जानते हो ना कि मेरा इस दुनिया में आपके सिवा कोई भी नहीं है। उम्मे ऐमन की जान निकल गई, सीने से लगा लिया। मेरे नबी फरमाया करते थे, उम्मे ऐमन मेरी मां के बाद मेरी मां लगती है। आज हुजूर को मां की याद आई। मुसल्ला इमामत और ताहद नजर असहाब, हुजूर की आंखों में आंसू, और हुजूर सहाबा से फरमाते काश मेरी मां जिंदा होती, मैं तुम्हें नमाजे इशा पढ़ा रहा होता, उसमें सूरत फातिहा की किरात भी कर चुका होता। फरमाया मेरी वालिदा को मुझसे कोई काम याद आ जाता, वो मस्जिद नबवी के दरवाजे पर आकर कहती, बेटा मोहम्मद मेरी बात सुनो। हुजूर फरमाते नमाज तोड़ के पहले अपनी मां की बात को सुनता। माँ बाप बड़ी दौलत है भाई, आपके पास है तो कदर करो। माँ बाप रूठ लेंगे तो जिंदगी रास्ता नहीं देगी। मैं जब भी वालिदैन पे बात करता हूं तो आखिर पे 1-2 बात जरूर कहता हूं, वो भी ध्यान से सुनिएगा। माना कि आप बड़े हो गए हो, आपके कंधों पे बहुत सारी जिम्मेदारियां, सुबह से शाम मेहनत मजदूरी, थके हारे आते हो, बच्चों को टाइम नींद चाहिए और खाना खाना है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा भाईजान, 24 घंटों में से सिर्फ 1 घंटा अपने माँ बाप के लिए मुख्तस कर दो। पाँव दबाया करो, गपशप लगाया करो, इनके लिए तहाइफ लाया करो। कभी फूल ले आए, सर्दी आ गई अब्बा जी के लिए अम्मा जी के लिए चादर लाओ, अच्छे अच्छे कपड़े लाओ। यार कभी कभी बाहर घुमाने फिराने ले जाया करो, किसी अच्छे होटल से खाना खिलाने ले जाया करो। कभी कभी यार वालिद से पूछा करो, अब्बा जी को पुराना यार, पुराने दोस्तों की कहानियां बड़ी दिल आवेज होती है। सुनाने बैठेंगे तो वो माजी के दरीचों में बचपन की वो अटकेलियां, वो नन्ही नन्ही शरारतें, फिर 25-30 साल बिछड़ा दोस्त और दिल के दरवाजे पर जोरदार उसकी याद का झटका, और बेइख्तियार आंखों में आंसू, और वो रुखसार तक आगे थम जाए, और सादतमंद बेटा अपने बूढ़े बाप को पुराने यार से मिलाने ले जाए, तो क्या ये मरेंगे? आप जानते हो माँ बाप कब मरते हैं? जब औलाद माँ बाप को टाइम नहीं देती। बुढ़ापे में औलाद को धोखा पता क्या लगता है? हम समझते हैं कि अब हमारी सिर्फ इतनी जिम्मेदारी है कि हमने 1 हफ्ता 2 हफ्ता बाद इनको खर्च देना है। मेरा सवाल है, क्या माँ बाप हमारे पैसों के भूखे हैं? क्या जिंदगी में कभी इन्होंने पैसा देखा नहीं? यार जिंदगी में बड़ा कमाया होता है और कमा के खर्च भी हमारे ऊपर किया होता है। बस शुक्रिया। वो खर्च भी हमारे ऊपर किया होता है। माँ बाप का बुढ़ापे में ये आरजू होती कि बच्चे हमारे साथ वक्त